الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الحج والأمرة لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اسرار رحمت کے آج کے پروگرام میں انشاءاللہ میں آپ کو دین اسلام کے جو بنیادی پانچ ارکان ہیں، یعنی ایمان، نماز، حج، روزہ، زکوٰۃ، ان سے متعلق انشاءاللہ تعالی بہت ہی اہم معلومات فراہم کروں گا، اور آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ تمام عبادات کس طرح ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہیں. اللہ رب العزت نے ہمیں اس دنیا میں عارضی طور پہ بھیجا ہے، اور ہمارا مقصد اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا، اللہ کی عبادت کرنا، تاکہ ہم واپس جنت میں چلے جائیں. دنیا کام کے لیے ہے، قبر آرام کے لیے بنی ہے. جو کام کرتا ہے اسی کو ہی آرام ملے گا، اور اسی طرح جنت انعام کے لیے بنی ہوئی ہے کہ اللہ رب العزت نے اصل زندگی جو ہے وہ جنت بنائی ہے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے، ابداً ابدا وہاں ہمیشہ رہیں گے، کبھی بھی موت نہیں آئے گی، اور وہاں کی زندگی اصل میں جو ہے وہ انعام ہے اللہ کی طرف سے، اور وہی عیش ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس عارضی دنیا میں عیش کریں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں لائف از ون ٹائم، حالانکہ لائف از ناٹ ون ٹائم، لائف از کنٹینیو. اللہ رب العزت نے اگر ہمیں بنا دیا تو اب ہم ختم نہیں ہوں گے، ہم انتقال کرتے ہیں ایک صورت سے دوسری صورت میں، ایک حالات سے دوسرے حالات میں. عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا تھا، پھر ماں کے پیٹ میں داخل کیا، پھر اس دنیا کے پیٹ میں ہم آئے، اس دنیا میں ہم رہ رہے ہیں، اور پھر اس کی طرح قبر میں، عالم برزخ میں رہیں گے، اور پھر آخر میں جو ہے وہ ہم جو ہے جنت یا جہنم میں چلے جائیں گے. تو معلوم ہوا کہ یہ انتقال ہے محض، یہ کوئی ایسا نہیں کہ بننے کے بعد انسان ختم ہو گیا، اس کی شیپ بدل رہی ہے. تو اس لیے یہ بات سمجھنے والی ہے کہ دنیا ہمیں ملی ہے، ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے. اب عبادت کرنے کی کیا ذریعے ہو سکتے ہیں؟ ایک انسان کو اللہ تعالیٰ نے جسم عطا فرمایا، اور اس جسم کے ساتھ ہی ہم عبادت کریں گے. یعنی انسان کو جسمانی عبادت جیسے نماز ہے، روزہ ہے، کوئی بھی اور ایسی عبادت ہے، کسی کی خدمت کر رہے ہیں، اس کے لیے جسم استعمال ہوتا ہے. اور اسی طرح اللہ رب العزت نے انسان کو کچھ مال بھی دیا ہے، اللہ کی طرف سے وہ تقسیم ہوتا ہے، ہر بندے کو اس کی مقدر کے مطابق اللہ تعالیٰ وہ مال عطا فرماتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس کو کما رہے ہیں، اپنے زور بازو سے کما رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ کی تقسیم ہے. ہم ذریعہ بن رہے ہیں، محنت کرتے ہیں، اسباب اختیار کرتے ہیں، جس کا ہمیں حکم بھی ہے اور وہ ہمیں کرنا بھی چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ تقسیم کرتے ہیں، وہ مال ہمیں مل جاتا ہے. اب اس مال کو خرچ کرنا ہوتا ہے، اور وہ ہر بندہ اپنے اپنے حساب سے کرتا ہے. ایک ہے کہ مال کو براہ راست خرچ کر دیں، مثلا آپ نے کسی کو زکوٰۃ کے پیسے دے دیے، آپ نے جو ہے کسی کو خیرات دے دی، مسجد جو ہے وہ بنوائی، اس کے اوپر خرچ کیا آپ نے، اور ایک ہے کہ آپ نے اس مال سے کوئی چیزیں خرید کر کے جو ہے اس کو بھی آپ نے جو ہے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، جیسے کہ قربانی ہے. اب یہ حج کے زمانے میں قربانی کی جاتی ہے، تو یہ جو ہے مال خرید کر کے، مال سے خرید کر کے قربانی کی جا رہی ہے، تو اس لیے قربانیاں کرنی چاہیے. اب یہ قربانی جو ہے یہ اس کا خون نہیں پہنچتا اللہ تعالیٰ کے پاس کہ ہم نے قربانی کر دی، بلکہ ہمارا تقویٰ پہنچتا ہے، ہم نے کس نیت کے ساتھ، کس ارادے کے ساتھ اس قربانی کو کیا ہے. بعض لوگوں نے سوال بھی پوچھا کہ بھائی قربانی کا مقصد کیا ہے. بھائی قربانی کا مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تقوے کو قبول فرمائیں، اللہ تعالیٰ ہمارے دل کے ارادے کو قبول فرما لیں
کہ ہم قربان کرنا چاہ رہے ہیں ہر طرح سے، اپنے جسمانی محنت سے بھی اور اسی طرح اپنے مال کے ساتھ بھی ہم قربانی کر رہے ہیں آج کل اس دور میں، خاص طور پر یہ حج کے دنوں میں قربانی کا بہرحال ایک بڑا ہی اہم جو ہے یہ عبادت ہے اور یہ کرنی چاہیے، خاص طور پر اب جب کہ ہم حج پہ نہیں جا سکے تو ان دنوں میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں دارے ہیں، ایسا نہ ہو کہ آپ کی ساری قربانی آپ کے ہی فریزر میں رکھی پڑی ہو، پوری بکری جو ہے آپ نے اپنے فریزر میں رکھ دی، بھائی اس کو غریبوں تک پہنچانی ہے اور حقداروں کو۔ مجھے یہ بات کہتے ہوئے بھی بہت دکھ ہوتا ہے کہ بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو ہے عید کے ہی موقع پر گوشت کھاتے ہیں، اللہ اکبر، ایسے لوگوں کو میں ملا، یہ بڑی حیرانی ہوئی۔ واقعی ایسا بھی ہو سکتا ہے اس دور میں کہ ان لوگوں کو سارا سال گوشت کھانے کو نہیں ملتا۔ بہرحال یہ تو ایک ضمنی بات آ گئی، میں نے آپ کو بتا دیا کہ کس طرح سے انسان کے عبادت ہے اور کس طرح ہمیں کرنی چاہیے۔ اب اللہ رب العزت نے ہمیں جو جسم دیا اس قربانی سے متعلق جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بنی الاسلام علی خمسن، کہ جس طرح عمارت کی بنیاد جو ہے یا کسی ٹینٹ کو جب ہم لگاتے ہیں تو اس کے چار جو ہے سپورٹس ہوتی ہیں اور ایک درمیان میں ایک سپورٹ ہوتی ہے، تو پانچ طریقے سے یہ ٹینٹ جو ہے لگایا جاتا ہے اور یہ بڑا خوبصورت ٹینٹ جو ہے دکھائی دیتا ہے۔ بالکل اسی طرح اس کا جو سینٹرل سپورٹس ہے وہ کلمہ طیبہ ہے، یعنی اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، یعنی ہم نے کلمہ پڑھا کہ اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور آپ کے بھیجے ہوئے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آپ کے بندے ہیں، آپ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں، ان پر ہم جو ہے ایمان لے آتے ہیں۔ اب یہ جو ایمان لے آنا ہے در حقیقت میں یہ ایک عہد ہے، کانٹریکٹ ہے جو اللہ تعالیٰ سے کیا جا رہا ہے کہ میرے اللہ، میرے دل میں جو محبت کی انتہا ہوگی وہ صرف تیری ذات کے لیے ہوگی۔ تو یہ بات ہم کہہ رہے ہیں، یعنی انسان کو اگر یوں سمجھے کسی سے رغبت ہو، یعنی میلان ہو جاتا ہے، کسی سے انسان ملا اور اس کے ساتھ تھوڑی سی رغبت ہو گئی، اب اگر یہ رغبت کی کیفیت اور بڑھتی ہے تو اس بندے کو ملنے کو جی چاہتا ہے، اس کو طلب کہتے ہیں، اور یہی طلب جو ہے اگر اس کی فکر ہو جاتی ہے، سوچ میں آ جاتی ہے، یعنی اس کو بندہ اتنا یاد کرتا ہے کہ وہ طلب بڑھ جاتی ہے، اور یہ کیفیت اب کہیں گے اس کو اس کے ساتھ محبت ہو گئی۔ تو یہ محبت جو ہے یہ جو ہے انسان کو اس کے بغیر چین نہیں لینے دیتی، اور یہی محبت اگر بڑھتے بڑھتے اپنی انتہا کو پہنچ جائے، یعنی اپنی آخری کیفیت کو ٹچ کرنے لگے، تو بندہ جو ہے کہیں گے کہ بھئی یہ اس کی عبادت کرتا ہے، اب بت کا پجاری ہوتا ہے اور وہ بت سے جو ہے اتنی محبت کر رہا ہوتا ہے، اتنی محبت کر رہا ہوتا ہے، اس کو صاف کرتا ہے، بڑی اچھی جگہ پہ رکھتا ہے، اس کے سامنے پوجا پاٹھ کرتا ہے، ایسے جیسے ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں لوگ جو ہے وہ اپنے بتوں کی عبادت کرتے تھے، ابراہیم علیہ السلام کو اچھی نہیں لگتی تھی، وہ تو اللہ واحد کی عبادت کرتے تھے، تو انہوں نے ایک دن ان تمام بتوں کو توڑ دیا۔ جب انہوں نے توڑ دیا تو بستی والے جب واپس آئے تو ان کو اتنا غصہ آیا کہ وہ کہنے لگے کہ سب آؤ مل کر ابراہیم علیہ السلام کو ہم آگ میں جلا دیتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ کیفیت ان کی کیوں ہوئی؟ اس لیے کہ ان کے دلوں میں ان بتوں کی بڑی محبت تھی۔ اب جو بندہ لا الہ الا اللہ کہہ رہا ہے، اب آپ اندازہ کریں کہ وہ اقرار کر رہا ہے، یہ عہد کر رہا ہے، اس بات کا اعلان کر رہا ہے کہ اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کتنا بڑا بول وہ بول رہا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے بھی جو ہے الاسلام یہدم ما کان قبلہ فرمایا کہ جس نے یہ بول بولے لا الہ کے، اللہ نے اس کے تمام پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا۔ یہ اعلان جب کرتے ہیں، جب کوئی بندہ مسلمان ہوتا ہے، اتنا وہ حیران ہوتا ہے کہ میں نے زندگی میں کتنے گناہ کیے ہوئے،
क्या क्या नहीं किया हुआ। लोग जेलों में जाते हैं, लोगों को कलमा पढ़ाते हैं, और वो बंदे कैदी होते हैं, मुजरिम होते हैं, इंसानों के भी मुजरिम होते हैं, अल्लाह के भी मुजरिम होते हैं। देखो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, हमने उनके तमाम गुनाहों का माफ फरमा दिया। अल्लाह अकबर, ये इतना बड़ा ऐलान कि फरिश्ता लेकर इसको आसमानों पर जाता है अल्लाह ताला को जो है इसको पेश करने के लिए। वो जब जा रहा होता है, रास्ते में इसको एक और फरिश्ता मिलता है, इन दोनों की आपस में मुलाकात होती है। जब मुलाकात होती है, वो पूछते हैं एक दूसरे को, भाई तुम कहाँ जा रहे हो? वो कहते हैं मैं तो बंदे के ये कलमा लेकर अल्लाह के पास जा रहा हूँ। और वो दूसरे से पूछते हैं तुम कहाँ जा रहे हो? कहते हैं मैं दुनिया में जा रहा हूँ, जिसके लिए तुमने जो है जिसका कलमा पेश करने के लिए अल्लाह के पास जा रहे हो, मैं उसके मफरत का पैगाम लेकर जो है दुनिया में जा रहा हूँ। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात हो गई। तो ये कलमा जो है बहुत बड़ा जो है एक सतून है इस्लाम का। ये कलमा पढ़ कर इस्लाम में दाखिल हो जाता है, जो बंदा कलमा पढ़ लेता है। अब इसके लिए जो है कुछ रुकन है जो उसके ऊपर लाजम हो जाते हैं कलमा पढ़ने की वजह से। ये इनमें से दो रुकन जो है बड़े अहम है, एक है नमाज और दूसरा है हज। तो पहला रुकन, हम नमाज के बारे में बात करेंगे कि ये रुकन जो है बड़ा अहम, और ये जो रुकन है इस रुकन यानी के अंदर भी जो है दूसरा रुकन शामिल है। जैसे मिसाल के तौर पे आप मुसलमान है और काफिर के दरमियान में फर्क करना है तो क्या है? नमाज है ना। और ये नमाज बंदे को ऐसे है जैसे पांच दफा उसने गुसल किया, सारी मैल कुचैल उसकी दूर हो गई। अब ये नमाज पांच दफा पढ़नी है, लेकिन जब बंदा नमाज पढ़ने खड़ा होता है उसको ख्यालात आने लग जाते हैं, इधर उधर के ख्यालात। और वो ख्यालात क्या होते हैं? साफ जाहिर है दुनिया के ख्यालात हैं। दुनिया उसको सता रही होती है, कारोबार सताता है, उसका माल उसको सताता है, औलाद उसको सताती है। यही चीजें होती हैं जो उसको डिस्टर्ब करती हैं, नमाज में खलल करती हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसलिए ज़कात को नाफिज कर दिया ईमान वालों पर, और ये नमाज के ताबे हो गया। क्योंकि इसलिए ताबे हो गया कि ये नमाज को फायदा पहुंचाने वाला काम है। जो बंदा ज़कात देता है, माल अपना खर्च करता है, तो इसके दिल से माल की मोहब्बत निकलती है। अब देखो फायदा क्या हुआ, जब माल की मोहब्बत निकल जाएगी तो इंसान नमाज पढ़ेगा तो इसको जो है अब नमाज में दुनिया के ख्यालात नहीं आएंगे, क्योंकि इसके दिल से जो है नमाज ज़कात देने से माल की मोहब्बत खत्म हुई। तो शरीयत ने इसलिए ज़कात का हुक्म दिया ताकि ये बंदा जो है नमाज के अंदर इसके अंदर खलल पैदा होना बंद हो जाए। तो इस इतबार से अब देखें जो है ज़कात वो नमाज के ताबे हुक्म हो गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुशू खुजू नमाज पढ़ने का हुक्म दिया कि खुशू खुजू के साथ नमाज पढ़ें। इसलिए हमारे मशाइख जब नमाज पढ़ा करते थे तो बड़े ही ख्याल से और जो है बिल्कुल यकसुई के साथ इबादत करते थे। शेख कादर जिलानी रहमतुल्लाह के बारे में आता है कि एक तिजारती जहाज था उनका, वो आ रहा था और डूब गया। खबर आई, इनको बताई गई, जो बंदा खबर लेकर आया उसने बताया, हजरत ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। अब उस जमाने में कोई टेलीफोन नहीं थे, बाहर खबर जो है वो एक तरीके से आती थी, लेकिन कुछ देर के बाद जो है एक और खबर आई। तो और उस खबर में ये कहा गया कि वो जहाज जिसके बारे में कहा डूब गया है, तिजारती माल लेके आ रहा है जिसके अंदर कितना ज्यादा खर्च किया हुआ था, वो बच गया है। हजरत को आकर जब ये बात इतला दी गई, उसी बंदे ने इतला दी जिसने पहले इतला दी थी, तो आपने थोड़ी देर खामोशी अख्तियार की और उसके बाद कहा अल्हम्दुलिल्लाह। अब इस बंदे को तजस्सुस हुआ क्योंकि ये लोग शागिर्द की तरह शेख के साथ रहा करते थे। तो इन्होंने शेख से पूछा कि हजरत ये क्या मामला, पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह आपने कहा? तो हजरत ने फरमाया मैंने अपने दिल की तरफ तवज्जो दी और देखा कि जहाज के डूबने से क्या दिल में कोई तकलीफ पैदा हुई, तो मुझे तकलीफ ना महसूस हुई कि माल के चले जाने से भी गम नहीं आया। तो मैंने कहा मेरा दिल जो है महफूज है, अल्लाह की मोहब्बत के लिए खास है। तो मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। जब दोबारा तुमने आके बताया कि भाई वो जहाज नहीं डूबा, सारा का सारा माल महफूज है, दुनिया जो उनकी मुतालिक चीज थी और वो सारी की सारी महफूज थी, दुनिया आने से इंसान का हार्ट बीट तेज होती है, लेकिन आपने फरमाया मेरा दिल आज भी उसी तरह
مطمئن نظر آیا تو اس لیے جو ہے میں نے کہا الحمدللہ. ابھی تھوڑی سی دیر کے لیے ہم وقفہ کر لیتے ہیں اور اس کے بعد میں آپ کو دوسرا اصل رکن حج جو ہے اس کے متعلق بات انشاءاللہ تعالی بتاؤں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم لوگ جو ہے عبادات کے اندر دو اصلی جو رکن ہیں ان سے متعلق بات کر رہے تھے, ایک نماز اور دوسرا حج ہے. حج بھی اصل رکن ہے, جس طرح نماز کے اندر اللہ رب العزت نے زکوٰۃ کو اس کے تابع کر دیا, اسی طرح جو ہے حج جو ہے وہ ایک خاص اصل رکن ہے. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ, جس کے لیے اللہ رب العزت نے بلایا, دعوت دی کہ آپ آئیں حج اور عمرہ کریں. کم از کم زندگی میں ایک مرتبہ ضرور حج کرنا چاہیے, اور جو ہے یہ حج بڑا اصل عبادت ہے. اب روزے کو اللہ رب العزت نے حج کے تابع عبادت کر دی. آپ دیکھیں کہ روزہ جو ہے وہ کیا عبادت ہے. اصل میں روزہ جو ہے وہ چھوڑنے کی عبادت ہے, اس میں چیزوں کو چھوڑنے کا حکم دیا گیا. مثلا کھانا پینا چھوڑ دیں, میاں بیوی کے تعلقات والے معاملے کو چھوڑ دیں, ترک کر دیں, تو یہ ترک عبادت ہے. تو اس میں روزہ جو ہے پورا مہینہ ترک عبادت, یعنی اس میں ترک کی عبادت یوں کہیں گے ہم اس کو, کہ یہ ترک کی عبادت ہے. اس میں پریکٹس کرائی جا رہی ہے کہ ترک کرو, بار بار چھوڑو چھوڑو. تو غور کریں کہ حج بھی ترک کی ہی عبادت ہے. سبحان اللہ, حاجی صاحب جو ہیں احرام پہن لیتے ہیں, ساری زینت کو چھوڑ دیتے ہیں. جب احرام پہن کے لبیک اللہم لبیک پکارتے ہیں, پر جو شرائط آتی ہیں کہ بال بھی نہیں کٹوانا, خوشبو بھی نہیں لگانی ہے جی, اور سر کو بھی نہیں ڈھانپنا, اور جو ہے صابن وغیرہ ایسی چیزیں یہ بھی استعمال نہیں کرتے, اور اسی طرح حتیٰ کہ صلہ و لباس بھی نہیں پہنتے. اچھا, اس دوران جو ہے میاں بیوی کے تعلقات ان کو بھی چھوڑ دیا جاتا ہے. تو چھوڑو چھوڑو چھوڑو, یہ ترک کی عبادت. سبحان اللہ, حج کے اندر حاجی صاحب سب چیز چھوڑ رہا ہوتا ہے. اچھا, حج کے لیے آپ یہ دیکھیں کہ انسان اگر جائے تو میاں بیوی کو بھی چھوڑنا پڑتا ہے. بعض اوقات تو کٹھے جاتے ہیں, لیکن اگر عزیز رشتہ دار ہے اس کے تو ان کو بھی چھوڑتا ہے, اپنے شہر کو بھی چھوڑتا ہے, اپنے وطن کو بھی چھوڑتا ہے, اور میقات میں پہنچ جاتا ہے. اور میقات میں پہنچنے کے بعد اس کو کہا کہ تم شکار بھی نہیں کرو گے, اور تم جو ہے درختوں کو بھی نہیں توڑو گے. تو یہ ساری ترک کی عبادت ہے. اس میں مشق یہی ہو رہی ہے کہ اللہ کے لیے تم سب کچھ چھوڑ دو, ساری دنیا سے ہٹ کٹ کے اب اللہ کے بن جاؤ. رمضان کا مہینہ جو ہے وہ انسان کو تھوڑا تھوڑا ترک کی عبادت کی مشق کرواتا ہے. کھانا پینا چھوڑ دیا, میاں بیوی کا مسئلہ جو ہے وہ ایک دوسرے سے ان دنوں میں روزے کی حالت میں جو ہے وہ دور رہتے ہیں. اب جب رمضان کا اخیر آتا ہے, اعتکاف میں کا وقت آ جاتا ہے, تو اعتکاف میں بھی جو ہے اب اس کو اپنا گھر چھوڑنا پڑتا ہے نا, آپ جو ہے بال بچے چھوڑنے پڑتے ہیں, اپنا کاروبار چھوڑ کے یہ مسجد میں جا کر بیٹھ جاتا ہے, یہ بھی ترک کی عبادت ہو گئی. تو اب اس میں آہستہ آہستہ یہ جو ہے عبادت کروائی جا رہی ہے کہ تم اس طرح سے پریکٹس کرو کہ اللہ کے لیے تم نے جو ہے جو تمہاری پسندیدہ چیزیں ان کو چھوڑو گے. اور حج میں جا کر یہ کمال درجے پر یہ ترک پہنچ جاتا ہے. تو نماز کے بھی بڑے فضائل ہیں, لیکن اگر غور کریں تو ایک موقع ایسا بھی آتا ہے کہ نماز بھی حج کے تابع ہو جاتی ہے. اللہ اکبر, وہ کیسے؟ وہ اس طرح سے کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جب وقوف عرفہ کیا جاتا ہے اور اس میں حاجی کے پاس وہی تھوڑا سا وقت ہوتا ہے جس میں اس نے دعا مانگنی ہوتی ہے, اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم ایسے کرو کہ عصر کی نماز کو ظہر کے ساتھ پڑھ لو, اور مغرب کی نماز کو جا کر تم عشاء کے ساتھ ملا کر مزدلفہ میں پڑھ لو. اب آپ اندازہ کریں کہ جو وقوف عرفہ ہے یہ اصل میں حج ہے, اور یہ حاجی نے اس میں کرنا کیا ہے, بیٹھ کر کھڑے ہو کر ہے جی, جس ہال میں حاجی ہے
بیمار ہے، ہسپتال میں داخل ہے، لٹے ہوئے ہے، اس ٹائم پر حاجی نے دعائیں مانگنی ہوتی ہیں، اللہ سے اپنی مرادیں پیش کرنی ہوتی ہیں، ہے نا؟ اس ٹائم پر اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ حاجی عرفہ میں داخل ہو جائے، اس کا دھیان اب جو ہے اللہ کی طرف ہو جائے، اور اب اس میں وہ چاہتا ہے حاجی بھی میں بھی دعائیں مانگوں، کیونکہ اس کو اپنی آپ کو لگتا ہے کہ گریٹ اپرچونیٹی مل گئی۔ لوگوں نے بھی حاجی کو دعاؤں کے لیے کہا ہوتا ہے، حاجی کے اپنے عزیز رشتے دار، اپنے مسئلے مسائل۔ بعض لوگ تو زندگی میں ایک بار حج کرتے ہیں۔ ایک بندہ تھا 24 سال تک حج کے لیے جو ہے خواہش کرتا رہا، اس کے پاس پیسے ہی نہیں تھے کہ وہ حج پہ جا سکے، میں اس کو جانتا ہوں، اور وہ بیچارہ جو ہے 24 سال تک جو ہے وہ محنت مزدوری مشقت کر کے اس نے پیسے اکٹھا کرتا تھا، کبھی کوئی بیماری آ جاتی تھی، کبھی کوئی مسئلہ آتا تھا، اور حج کے دن آتے اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے۔ بالآخر 24 سال کے بعد اللہ نے اس کو حج کی توفیق عطا فرمائی۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یوم عرفہ کے وقت جب یہ بندہ دعائیں مانگ رہا ہوگا جس نے 24 سال تک پیسہ اکٹھا کیا، اور اس کی مزدوری میں آپ کو بتاؤں کیا تھی، یہ جو ہے درختوں کی روٹس کو نکالا کرتا تھا، اللہ اکبر، یعنی درخت اوپر سے لوگ کاٹ دیتے تھے، اس کے ذمہ لگتا تھا کہ تم زمین کھود کھود کے اندر سے جو ہے نا روٹس کو نکالو تاکہ زمین کارآمد ہو جائے۔ کتنی مشقت والی بات تھی۔ اب اس کو عبادت کرنی تھی تو یہ عبادت کیسے کرے گا اگر اس نے نمازیں بھی پڑھنی ہو؟ اللہ رب العزت نے نمازوں کو بھی آگے پیچھے کر دیا اور جو ہے دعائیں مانگنے کے لیے ٹائم دے دیا، اور یہ وقوف ہے عرفہ کے لائے۔ اللہ رب العزت نے اس طرح سے نمازوں کو بھی حج کے تابع کر دیا۔ اب دیکھیں ایک اور چیز ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے دو صلاحیتیں دی ہیں، ایک اس کو عقل دیا ہے اور دوسرا اس کو قلب دیا ہے، دل دیا ہے۔ عقل سے علم حاصل ہوتا ہے، جو انسان جو ہے محنت کرتا ہے علم حاصل کرتا ہے، اور قلب سے انسان کو محبت حاصل ہوتی ہے، یعنی کیف علم کا تعلق انسان کے دماغ سے ہے اور کیف عشق کا تعلق انسان کے قلب سے ہے۔ اب اگر آپ نماز کا تعلق دیکھیں گے، غور کریں گے، آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کا تعلق عقل سے ہے، کیونکہ نماز کے بارے میں کہا کہ بے دھیانی سے نہیں پڑھنی، توجہ کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھنی ہے۔ انت عبد اللہ کانک تراہ، یعنی اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے، تعبد اللہ کانک تراہ، کہ اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو۔ اب اللہ تعالیٰ کی عبادت ایسے کرو کہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہو، تو سبحان اللہ۔ اب علم کے ساتھ اس کا تعلق ہوگا، حضوری ہوگی تو معرفت حاصل ہوگی، ہے نا؟ اب حج کا اب دیکھیں کہ حج کے اندر کیا ہے، حج کا تعلق عشق کے ساتھ ہے، محبت، مستانہ سفر ہے یہ، ہے جی؟ اس میں لبیک اللہم لبیک جب بندہ کہتا ہے، مستانہ نعرے ہیں، وہ کھڑے ہوئے، بیٹھے ہوئے، چلتے ہوئے، یہ تلبیہ پڑھے جا رہا ہے، اور جناب ہر چیز کو اس نے چھوڑ دیا، عاشق کو کسی کی پرواہ نہیں ہے، نہ خوشبو ہے اور نہ اس نے کچھ پرواہ، اور پسینے آ رہے ہیں، حاجی صاحب نے 2 کپڑے لباس پہنے ہوئے ہیں اور یہ جا رہے ہیں، تو معلوم ہوا کہ یہ تعلق عشق کے ساتھ ہے۔ اچھا، اب اللہ رب العزت کی بھی 2 صفات ہیں، ایک صفت جلال والی ہے اور دوسری صفت جمال والی ہے۔ اب جلال کا تعلق یہ ہے کہ انسان سہما ہوا ہو، اللہ کا ادب کرے، خائف بن کر کھڑا ہو۔ تو اب یہ چیز جو ہے کیسے حاصل ہو سکتی ہے؟ یہ ایسے ہے کہ انسان ایسا کھڑا ہو کہ اس نے ہاتھ کو باندھا ہوا ہو، یا وہ انسان جھک جائے جیسے ہم رکوع میں جھک جاتے ہیں، یا پھر وہ بندہ سجدے میں ہی چلا جائے، یا پھر وہ اتحیات میں جیسے بیٹھتے ہیں کسی بڑے کے سامنے بیٹھ جائے۔ اب یہ اللہ کی کبریائی سے متعلق جو 4 صورتیں تھیں، نماز میں ان کو داخل کر دیا، اور اللہ تعالیٰ کی صفت جلال کا جو غلبہ ہوتا ہے، اور اس کے سامنے انسان جھک کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ اسی لیے جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے جب پوچھا گیا کہ آپ اتنے بہادر ہیں، لیکن جب ہم آپ کو نماز میں جاتے ہوئے دیکھتے ہیں تو ایسے آپ لڑکھڑا رہے ہوتے ہیں، ایسے آپ
کے اوپر خوف ہوتا ہے تو یہ کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ بھائی اللہ کے سامنے پیش ہونا یہ خوف ہے، میری حالت بدل جاتی ہے۔ تو یہ نہیں معلوم ہوا کہ یہ اتنی بڑی بات، یہ عبادت کرنا اللہ کے اور یہ اللہ کے سامنے جھکنا، تو بھی یہ بڑی اہم بات۔ اور اس کا ظہور جو ہے اس بندے کا، یعنی بندہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے جلال کے سامنے نماز میں کھڑا ہوتا ہے۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر بھی جلال کا غلبہ تھا، اور ان کا نام ثوری جو ہے، ثور کہتے ہیں بیل کو۔ ابھی ہوا کیا کہ یہ ایک مرتبہ جو ہے مسجد میں داخل ہونے لگے، اور جو ہے ان کا رائٹ فٹ کی بجائے بایاں پاؤں جو ہے مسجد میں داخل ہو گیا، اور ان کو ایک آواز آتی ہے، یا ثور، اے بیل۔ اب ان کو اتنا پریشانی، اتنا دکھ ہوا ان کو کہ میں اللہ کے حضور جا رہا تھا، نماز پڑھنے کے لیے جا رہا تھا، اور مجھ سے یہ غلطی ہو گئی۔ انہوں نے اپنے نام کے ساتھ ہی سوری جو ہے مستقل لگوا دیا، تاکہ جو ہے مجھے یہ یاد رہے کہ میں نے واقعی یہ غلطی کی، اور آئندہ اللہ کے سامنے پیشی سے جو ہے گھبرانے والی بات ہے، ڈرنے والی بات ہے۔ ہم بھی نمازیں پڑھتے ہیں، بڑی بے دھیانی کی نمازیں ہوتی ہیں، اور جو ہے نماز شروع کی اور اخیر ہوئی، پتہ نہیں چلا۔ جیسے جہاز میں انسان بیٹھتا ہے، تھوڑی دیر بعد اس کو نیند آ جاتی ہے، جہاز اڑتا رہتا ہے، اڑتا رہتا ہے، اڑتا رہتا ہے۔ بعض لوگ بڑے تھکے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ سوتے رہتے ہیں، سوتے رہتے ہیں، سوتے رہتے ہیں، بلکہ ڈو ناٹ ڈسٹرب کا بعض اوقات اسٹکر بھی بنے ہوئے ہیں جہازوں میں کہ ان کو لگا دو، تاکہ ہم کھانا پینا بھی ہو تب بھی آپ کو ڈسٹرب نہیں کریں گے۔ تو لہٰذا کچھ لوگ وہ اسٹکر بھی لگا دیتے ہیں، لیکن ہوتا کیا ہے، جب یہ جہاز لینڈ کرتا ہے اور اس کا ویل جو ہے گراؤنڈ کو ٹچ کرتا ہے، تو ٹھک کی جو سے آواز آتی ہے نا، تو یہ جاگ جاتے ہیں، ان کو جو ہے جاگ آ گئی۔ ایسا لگتا ہے کہ بعض لوگوں کی نماز بھی آج کل ایسی ہی بن گئی ہے کہ وہ نماز شروع کرتے ہیں، امام صاحب جو ہے وہ تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، قرآن مجید پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ بہت خوبصورت قرآن پڑھتے ہیں، اور یہ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں۔ کھڑے کہاں ہوتے ہیں، بلکہ سوئے ہوتے ہیں، اور جو ہے امام صاحب نماز پوری کرا کے جب سلام پھیرتے ہیں، تو ایسے سمجھے جہاز کے ویل نے جیسے زمین کو ٹچ کیا، ان کی بھی ایسی نیند اکھڑ جاتی ہے، اور نماز میں جناب یہ جاگ کے جاتے ہیں۔ اللہ کے بندے، یہ کیسی نماز ہے، یہ کیسی غفلت ہے۔ ہم نے دیکھو ابھی سمجھا تھا کہ ایمان جو ہے وہ ایک عہد ہے، وفا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بندے نے کیا ایک وعدہ کہ اللہ میں آپ کا بندہ ہوں، آپ کی عبادت کروں گا، اور یہ عبادت میں جب کھڑا ہوا ایسی اس نے نماز پڑھی۔ تو بہرحال بھائی نماز کو بنانے کی ضرورت ہے۔ تو ابھی اس وقت ہم نے یہ ایک بات سمجھی کہ بھائی اللہ تعالیٰ کے جو ہے جلال، اور اگر ہم اسی طرح دیکھیں جمال کو، تو جمال کا تعلق جو ہے وہ محبت اور عشق والا ہے، یعنی جمال چاہتا ہے کہ کوئی اس کا فریفتہ ہو جائے، اور یہ فریفتگی جو ہے حج کے اندر نظر آتی ہے، اور اس حج کے اندر اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ گورا ہو، کالا ہو، عربی ہو، اجمی ہو، موٹا پتلا، عورت مرد، بچہ بوڑھا، سب ایک ترانہ پڑھیں، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ تو اس طریقے سے حاجی صاحب وہاں پر پیش ہوتے ہیں، عشق و مستی کا یہ سفر ہوتا ہے۔ تو ہم انشاءاللہ تھوڑی سی دیر کے لیے وقفہ کر لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو یہ عشق اور مستی والا سفر، اور یہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے جمال اور اللہ تعالیٰ کا جلال، اس کے لیے دو عبادتیں یعنی نماز اور حج، اسی مضمون کو آگے انشاءاللہ تعالیٰ تفصیل کے ساتھ بیان کروں گا۔ ابھی وقفہ کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کی دو صفات، ایک اللہ کا جلال اور دوسرا اللہ تعالیٰ کا جمال۔ جلال سے متعلق جو عبادت اللہ نے بنائی وہ نماز ہے، اور نماز کے تابع جو چیز تھی وہ جو ہے
زکوٰۃ تھی تاکہ دنیا کی محبت نکل جائے اور واقعی نماز ایسی بن جائے کہ اللہ کی عبادت کہلائے اور اللہ تعالیٰ کی عظمت اور کبریائی جو ہے اس کے بول بولے. نماز شروع ہوتی ہے اللہ اکبر, جو ہے اللہ بڑے ہیں اللہ بڑے ہیں پکارتے ہوئے انسان ہر حرکت کے اوپر اللہ بڑا اللہ بڑا تو اسے پکارتا ہے. اور جو ہے اللہ تعالیٰ کا جمال, اللہ جمیل, اللہ تو جمیل ہیں, اللہ نے خوبصورتیوں کو پیدا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کے اس جمال کی صفت کے جو ہے مد مقابل انسان جو ہے وہ حج کرتا ہے, عشق و مستی کا سفر کرتا ہے. اللہ اتنے پیارے ہیں اتنے پیارے ہیں, حاجی بھی جو ہے سارا وقت اسی مستی میں رہتا ہے اور اسی عشق والی کیفیت میں رہتا ہے اور وہ کھڑے بیٹھے لیٹے ہر وقت جو ہے تلبیہ پڑھتا رہتا ہے. سب جو ہے یہ تلبیہ پڑھ رہے ہوتے ہیں, اس شاخ کا ایک عجیب مجمع ہوتا ہے اللہ اکبر. تو حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ جب حج کے لیے نہیں گئے تھے, انڈیا میں رہتے تھے, تو آپ اکثر بیٹھے بیٹھے تڑپ جاتے تھے. یہ جو اب عشرہ چلا ہے آج کل, یہ دن جو گزر رہے ہیں ذوالحجہ کے, یہ پہلے 10 دن جس میں حج بھی آتا ہے, تو اس میں اشاق اس وقت جو ہے نہ جانے کیا کر رہے ہوں گے. تو حضرت مولانا حسین احمد مدنی یہ بیٹھ کے سوچا کرتے تھے کہ اللہ تیرے بندے کچھ ایسے ہوں گے تلبیہ پڑھ رہے ہوں گے, ایسے کہہ رہے ہوں گے, حاجی جو ہے اس نے احرام باندھے ہوئے ہوں گے, وہ کیسے ادھر ادھر جا رہے ہوں گے اور پھر بلا آخر کس طرح وہ جو ہے بیت اللہ کو دیکھتے ہوں گے, پہلی نگاہ کیسی پڑتی ہوگی, پھر اسی طرح جو ہے ان کا طواف کرنا صحیح کرنا, پھر بلا آخر منا میں جا کے وقوف کرنا, عرفہ کے دن جو ہے ان کا کھڑے ہو کے دعائیں مانگنا اور مزدلفہ, اور پھر شیطان کو کنکریاں مارنا, نفرت کا اظہار کرنا, قربانی کرنا اور بال منوانا, یہ ساری کیفیات, اور طواف زیارہ کرنا اور اس طریقے سے وداع کرنا. جیسے جیسے وہاں حالات ہوتے تھے یہ گھر بیٹھے ہوئے بیٹھ کے سوچتے تھے, ہائے کاش کہ میں بھی حجر اسود کو بوسہ دیتا, ہائے کاش میں بھی جو ہے ملتزم سے لگتا, میں بھی کسی طرح جو ہے وہ مقام ابراہیم پہ نفلیں پڑھتا, میں بھی موجہ شریف کی حاضریاں دیتا. تو یہ ساری کیفیات آج کل ہماری بھی ہونی چاہیے تاکہ ہمیں بھی جو ہے ایک احساس ہو کہ اللہ رب العزت نے جو ہے یہ حج کا جو فرض بنایا ہوا ہے اور ہم اس سے دور بیٹھے ہوئے ہیں اور اس وقت تو ہم مجبور بیٹھے ہوئے ہیں, ہم جا بھی نہیں سکتے, کیسی عجیب کیفیت ہے. تو بھئی اس حال میں جو ہے اللہ تعالیٰ کے ہم بھی ترانے پڑھتے, ہم بھی تلبیہ پڑھتے, اللہ رب العزت نے اپنے جمال کو دکھانے کے لیے جو ہے یہ بیت اللہ کو بنایا. انتحرا بیتی کے الفاظ کہے, میرا گھر ہے, اس کی نسبت اللہ نے اپنے گھر کے ساتھ کر دی کہ یہ میرا گھر ہے, اس کی قیمت بہت بڑھ گئی کیونکہ اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہو گئی. جیسے آپ اگر فرض کیا اپنے قرآن مجید کے اوپر کوئی گتا لگا دیتے ہیں, غلاف چڑھا دیتے ہیں, تو اب آپ قرآن مجید جب اٹھائیں گے تو آپ اس گتے کو بھی بوسے کریں گے, آپ اس غلاف پہ بھی بوسہ کریں گے, حالانکہ وہ قرآن مجید نہیں ہے بلکہ اس کی نسبت کیونکہ قرآن مجید کے ساتھ ہو گئی اس لیے جو ہے وہ جو ہے بڑی جو ہے نسبت والا وہ بھی غلاف ہو گیا. جیسے ایک اینٹ ہے اگر وہ مسجد میں لگ گئی اس کی قیمت بڑی بڑھ گئی. ٹائل ہوتی ہیں, ٹائل ورک ہوتے ہیں, باتھ روموں میں بھی لگاتے ہیں, باتھ روم والی ٹائل بے وقت ہو گئی اور مسجد والی ٹائل کی قیمت کہاں سے کہاں پہنچ گئی. بندے آتے ہیں اس پہ آ کے جو ہے سجدہ کرتے ہیں, اللہ کی عبادت کرتے ہیں. بالکل اسی طرح اللہ نے جب کہہ دیا بیتی میرا گھر تو اس کی قیمت بڑھ گئی, ورنہ وہ بھی پتھر تھے. اور اس بیت اللہ کو اللہ نے دلوں کا مقناطیس بنا دیا, سب کے دلوں کو یہ گھر کھینچتا ہے اور ہر بندے ہر ایمان والے کی تمنا ہوتی ہے چاہے وہ دنیا میں کہیں پر بھی رہتا ہے کہ اللہ ایک دفعہ تو تیرا گھر دیکھ لوں, یہ تمنا ہوتی ہے. اور ہمارے دل میں بھی اللہ کرے یہ تمنا پیدا ہو جائے کہ اللہ تیرا گھر میں دیکھ لوں, ایک بار کیوں بار بار جا کے دیکھوں, ہر بار دیکھوں, اللہ اپنے گھر بلا لیجئے. تو زیارت بیت اللہ ہر شخص کے دل کی تمنا ہے, یہ دل کا مقناطیس ہے, یہ جو ہے پوری دنیا کے
مومنین کو اپنی طرف کھینچتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے روانہ ہونے سے پہلے چاہتے تھے کہ میں بیت اللہ کے اندر داخل ہوں, مگر داخل نہیں ہو سکے. تو جب داخل نہیں ہو سکے اور ان کو جانا پڑا, آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے اور کہنے لگے, اے بیت اللہ, میرے بس میں ہوتا تو میں تجھے کبھی نہ چھوڑتا. اس شہر کے رہنے والوں نے مجھے مجبور کر دیا, میں اس لیے یہاں سے جا رہا ہوں. اب دیکھو یہ محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بیت اللہ سے تھی, تو ہمارے دل میں بھی ہونی چاہیے. تو اس لیے جو ہے اس بیت اللہ کے ساتھ محبت دل میں پیدا کیجئے, خاص طور پہ ان دنوں میں. اچھا اب جو ہے حج کا درجہ نماز سے بلند کیوں؟ دو ہی صفتیں تھیں, ایک اور دو ہی جو ہے عبادتیں تھیں, ایک نماز بنی اور ایک حج. اور حج کے موقع پر نماز کو بھی حج کے تابع کر دیا تھا, تو اب اصل عبادت کیا بنی؟ وہ حج بن گئی. اس اعتبار سے اب حج کا درجہ بلند کیوں رکھا گیا؟ اس لیے کہ نماز ہمیں تو اجتماعیت سکھاتی ہے نا, ایک بن کے رہنا سکھاتی ہے, اور حج جو ہے وہ بھی اجتماعیت سکھاتا ہے. اب اگر ہم نماز کو دیکھیں تو وہ علاقائی اجتماعیت کو دکھاتی ہے, یعنی وہ علاقائی اجتماعیت کو جو ہے پروموٹ کر رہی ہے, اور اس میں ہم علاقے کے لوگ جمع ہوتے ہیں, پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں. اگر جامع مسجد ہے, جمعہ پڑھنے کے ہیں وہاں پر, اگر عید کی نماز آتی ہے شہر کے لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو یعنی اگر ہم عید کی نماز کو بھی دیکھیں تو شہر تک ہی محدود ہے, لیکن جب حج کا معاملہ آتا ہے تو کیا کالا گورا, کیا عربی اجمی, مشرق اور مغرب سب طرف سے لوگ جمع ہوتے ہیں. یہ بہت بڑی اجتماعیت ہے, اور مختلف بولیاں بولنے والے لوگ وہاں پر جمع ہو جاتے ہیں, تو بہت بڑی اجتماعیت ہے. اس میں بہت بڑے بڑے علماء کرام اور بڑے بڑے لوگ جو ہے وہاں پر آتے ہیں, مشرق مغرب سے لوگ آتے ہیں, اور یہ بہت بڑی اجتماعیت ہے. تو نماز میں بھی اجتماعیت کا درس ہے, اور حج کے اندر اجتماعیت جو ہے بین الاقوامی آفاقی اجتماعیت ہے. تو اس وجہ سے یہ ہے حج ایک اس کی جو ہے کیفیت سمجھنے والی ہے. ہر ماں باپ کے دل میں تمنا ہوتی ہے کہ میری اولاد مل کے آپس میں پیار محبت سے رہے, اور جو ہے اللہ رب العزت بھی چاہتے ہیں کہ پورے دنیا کے مسلمان مل جل کر رہیں. اجتماعیت بڑی اہم چیز ہے. اللہ رب العزت نے جو ہے ہمیں کلمہ پڑھنے کی جو توفیق عطا فرمائی, یہ اللہ تعالیٰ نے بڑا احسان فرمایا. اور یہ جو کلمہ ہے جو ہم نے پڑھا ہے, یہ پیمان وفا ہے. اس میں ہم جو ہے اللہ تعالیٰ سے یہ وعدہ کرتے ہیں, اور جو ہے اس کے بعد جو نماز ہے, نماز ہمیں عاجزی سکھاتی ہے. سبحان اللہ, اس میں عز و انکساری کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. تو کلمہ پڑھنے والا بندہ, جو اللہ سے وفا کرنے والا بندہ, اور جو ہے تعلق جوڑنے والا یہ بندہ, اب عاجز مسکین ہو کر اللہ کے سامنے سجدے کرتا ہے. اور جو حج ہے, انسان کو اللہ تعالیٰ کی محبت اور اجتماعیت سکھاتی ہے. تو اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بھی کہا کہ محبت سب سے زیادہ اللہ کی ہو, یہ ایمان کا تقاضا ہے. اور انسان اپنے آپ کو مٹا دے, پامال کر دے, یہ نماز کا تقاضا ہے. اور انسان ایک بن جائیں, کسی کی دل آزاری نہ کریں, یہ حج کا تقاضا ہے. حج میں کہا فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. تو یہ جو ہے اس میں نہ کسی کی دل آزاری کرنی ہے, اور اپنے آپ کو جھکانا ہے, اپنے آپ کو پامال کرنا ہے. اور یہ حج کا جو ہے ایک مقصد, اور یہ حج کی ایک شان ہے. اور عبادات ساری کی ساری اہم ہیں, نماز بھی مومن کی معراج ہے. اور بہرحال ان کا مقابلہ تقابل مقصد نہیں ہے کہ ایک کو کرو دوسرے کو چھوڑ دو, کہیں بندہ یہ نہ ہو کہ اس غلط فہمی میں آ جائے. یہ تو بہرحال ایک یوں سمجھے کہ ساری ڈشز بنی ہوئی ہیں, اور ان ڈشز میں جو ہے اب کوئی بیٹھا ہوا اگر کوئی کہے کہ اس کو یوں کرو تو, لیکن ساری کی ساری عالی شان ہے, ساری کی ساری عبادات ہیں. اللہ رب العزت نے ہمیں کتنا پیارا دین دیا ہے, کتنی پیاری شریعت دی ہے, اس کا اندازہ کرنا یہ آج کے بیان کا ایک مقصد ہے.
کہ ہم یہ جانے پہچانے کہ واہ سبحان اللہ، ایمان لانے کے بعد یہ چار جو عبادات اللہ نے دی، یہ ساری کی ساری کتنی عالی شان ہے، اور یہ ساری مل کر جو ہے اللہ کو راضی کرنے والی اور انسان کو سمجھانے والی کہ کس طرح مخلوق کے ساتھ اور خالق کے ساتھ جو ہے آپ نے ایک کیفیت کے ساتھ جو ہے اپنی زندگی کو گزارنا ہے، اور تاکہ مرنے کے بعد پھر آرام کر سکیں قبر میں، حشر کے دن اللہ سے انعام پا کر جنت میں داخل ہونے والے بن جائیں۔ چند اشعار ہیں، حج سے متعلق ہیں، جی چاہتا ہے آپ کو بھی میں سناؤں تاکہ یہ اس موقع پر جو ہے انسان کے دل کی کیفیات ہوتی ہیں، اور انسان اپنی کیفیات کو اور اس میں جو ہے اجاگر کرے، تاکہ یہ دن ہے جب حج کو ہم یاد کرتے رہیں۔ بہرحال حاجی جو حج کر کے آیا کرتے تھے وہ کہتے تھے، شکر ہے تیرا خدایا میں تو اس قابل نہ تھا، شکر ہے تیرا خدایا میں تو اس قابل نہ تھا، تو نے اپنے گھر بلایا میں تو اس قابل نہ تھا، اپنا دیوانہ بنایا میں تو اس قابل نہ تھا، گرد کعبے کے پھرایا میں تو اس قابل نہ تھا، مدتوں کی پیاس کو سیراب تو نے کر دیا، جام زمزم کا پلایا میں تو اس قابل نہ تھا، ڈال دی ٹھنڈک میرے سینے میں تو نے سا کیا، ملتزم سے لگایا میں تو اس قابل نہ تھا، میری کوتاہی کے تیری یاد سے غافل رہا، میری کوتاہی کے تیری یاد سے غافل رہا، پر نہیں تو نے بلایا میں تو اس قابل نہ تھا، میں کہ تھا بے راہ تو نے دستگیری آپ کی، تو ہی مجھ کو راہ پلایا میں تو اس قابل نہ تھا، تیری رحمت تیری شفقت سے ہوا مجھ کو نصیب، تیری رحمت تیری شفقت سے ہوا مجھ کو نصیب، گنبد خضرا کا سایہ میں تو اس قابل نہ تھا، بارگاہ سید کونین میں آ کر نفیس، بارگاہ سید کونین میں آ کر نفیس، سوچتا ہوں کیسے آیا میں تو اس قابل نہ تھا، تو نے اپنے گھر بلایا میں تو اس قابل نہ تھا، شکر ہے تیرا خدایا میں تو اس قابل نہ تھا۔ بہرحال اس سال تو دل تڑپ رہا ہے کہ ہم حج کرتے اور حج پہ جاتے، لیکن افسوس کہ دنیا کے ہر ہر جگہ سے حاجی حج پہ نہیں جا سکا، لیکن تمنا کریں گے اللہ تعالیٰ آئندہ سال جو ہے حج نصیب کرے، اور ہم ابھی سے اس کی تیاریاں کریں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں عبادت میں جو ہے کسی قسم کی کمی اور کسی قسم کی تکلیف اور رکاوٹ سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔